السلام علیکم، جیو نیوز کے ساتھ میں ہوں شہزاد حسن اور میں ہوں عائشہ بخش. سب سے پہلے جیو ہیڈ لائنز. پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل قبول کا کہنا کراچی فوج کے حوالے کر دینا چاہیے. اور اس تمام صورتحال میں پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل قبول کا کہنا ہے کہ کراچی فوج کے حوالے کر دینا چاہیے. یہ سراسر غلط ہے. اس طرح کے تاثر کے لیاری سے جو ہے لوگ آ کر انہوں نے یہ واردات کی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم مانتے ہیں کہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ ٹوٹلی انتظامیہ کے کنٹرول سے باہر ہو چکی ہے. اگر ایس پی نے اس طرح کا بیان دیا تو ایس پی کی ذمہ داری تھی کہ وہاں سیکیورٹی فراہم کرے، جس پہ وہ ناکام ہو گیا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت سیاست کو ہم بالکل سائڈ پہ رکھیں. اس وقت ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم کراچی میں امن کیسے بحال کریں. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ اب انتظامیہ جو پولیس یا رینجرز ہے اس کی بس کی بات رہی ہے. ہم مانتے ہیں یہ ناکامی ہے انتظامیہ کی، اور اس لیے وقت آگے کہ کراچی کو فوج کے حوالے کیا جائے اور فوج کو جو ہے یہ اختیار دیا جائے کہ جتنی بھی جماعتیں ہیں یہاں پر کراچی کے اندر، ان جماعتوں کے اندر اگر کوئی ایسے ایلیمنٹس ہیں جو کرمنل ایلیمنٹس ہیں، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، آپریشن ہونا چاہیے. اور اس میرے ڈیمانڈ میں سمجھتا ہوں کوئی بھی جماعت جو ہے اس کی مخالفت نہیں کرے گا، چاہے وہ متحدہ ہو چاہے اے این پی ہو. کیونکہ ہماری اگر جماعتوں میں کرمنل ایلیمنٹس گھس کے بیٹھ گئے ہیں تو یہ بدنامی ان جماعتوں کی ہے. تو یہ وقت آ گیا کہ کراچی کو فوج کے حوالے کیا جائے، کیونکہ اب فوج کے سوا کوئی اور طریقہ نہیں ہے کہ کراچی میں امن بحال کیا